بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم ناظرین اکرام نئی ویڈیو میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں بلاخر شہباز شریف کی حکومت پر توہین عدالت لگ گئی ہے شہباز شریف کی حکومت سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم کو نہ ماننے کے جرم میں گھر جا رہی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان نے جس دن پنجاب اور خیبر پختونخواہ میں نوے روز کے اندر انتخابات کروانے کا حکم دیا تھا میں اس دن سے لے کر آج تک اپنی ہر ویڈیو میں بار بار آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ اس معاملے میں شہباز شریف کی حکومت کا بچنا ناممکن ہے یعنی یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ شہباز شریف کی حکومت سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم پر عمل درامت نہ کرے اور بڑی آسانی سے حکومت بھی کرتی رہے شہباز شریف کی حکومت سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم نہ ماننے کے جرم میں گھر جا رہی ہے آج اس حوالے سے بڑا امپورٹنٹ دن ہے اس وقت الیکشن کمیشن کی جانب سے سپریم کورٹ میں فنڈز اور سیکیورٹی کے حوالے سے رپورٹ جمع کروا دی گئی ہے جس میں کہا گیا ہے کہ وفاق کی جانب سے ہمیں فنڈز نہیں دیے گئے جبکہ پنجاب حکومت نے سیکیورٹی دینے سے معذرت کر لی ہے ناظرین اکرام اس وقت شہر اقتدار میں ہلچل مچی ہوئی ہے سپریم کورٹ کی سیکیورٹی آج خلاف معمول بہت زیادہ دکھائی دے رہی ہے اقتدار کے ایوانوں میں پس پردہ ملاقاتیں شروع ہو چکی ہیں اور بڑی بڑی گرفتاریوں کی خبریں گردش کر رہی ہیں کل رات بارہ بجے تک یعنی دس اپریل رات بارہ بجے تک سپریم کورٹ آف پاکستان نے شہباز شریف کی حکومت کو مہلت دی تھی کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کو وزارت خزانہ فنڈ جاری کرے وہ فنڈز کل رات بارہ بجے تک جاری نہیں ہوئے ایک جانب سیکرٹری خزانہ جنہوں نے یہ فنڈز جاری کرنے تھے وہ اچانک امریکہ روانہ ہو گیا اساق ڈار اس وقت کہاں ہیں ان کا بلاوا بھی کسی وقت آ سکتا ہے کیونکہ سپریم کورٹ اس پر گفتگو کرنے جا رہی ہے شہباز شریف حکومت پر توہین عدالت لگنے سے کچھ گھنٹوں پہلے شہباز شریف کی حکومت کے سب سے بڑے اتحادی جن کی وجہ سے شہباز شریف وزیر آزم بنے جن کی وجہ سے شہباز شریف کی حکومت قائم ہے انہوں نے عمران خان کو کیا پیغام بھیجوایا ہے یعنی یہ ساری ڈیولپمنٹس پچھلے آٹھ دس گھنٹوں کے اندر ہوئی ہیں اور اگلے آٹھ دس گھنٹوں کے اندر شہر اقتدار میں کیا کچھ ہونے جا رہا ہے یہ میں آپ کو بتاؤں گا پہلی امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ کل رات بارہ بجے تک سپریم کورٹ آف پاکستان نے حکومت وقت کو ٹائم دیا تھا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو فنڈز جاری ہونے تھے مگر وہ نہیں ہوئے سپریم کورٹ آف پاکستان کی جانب سے اب توہین عدالت شہباز شریف کی حکومت کے اوپر لگایا جائے گا اس سارے معاملے کی سماعت شروع ہو چکی ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو بلایا جا چکا ہے ظاہر ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکلاٹ جا کر کہیں گے کہ ہمیں وزارت خزانہ نے فنڈز جاری نہیں کیے سیکرٹری خزانہ کو طلب کیا جائے گا جو کہ دو دن پہلے ہی اچانک امریکہ روانہ ہو گئے ہیں کہا جا رہا ہے کہ وہ بائیس اپریل کو واپس آئیں گے لیکن اس ڈار بہت برے طریقے سے پھنس جائیں گے اس ڈار کو پھر سپریم کورٹ آف پاکستان بلائے گا اور سپریم کورٹ آف پاکستان کی جو نا کی پہلی تلوار ہے وہ اس ڈار پر چلے گی اس کے بعد باری آئے گی شہباز شریف کی ناظرین اکرام میں آپ کو گزشتہ دو تین دنوں سے بار بار یہ بتا رہا تھا کہ شہباز شریف کی حکومت کے جو اتحادی جماعتیں ہیں وہ کسی صورت یہ نہیں چاہتی کہ تمام سیاسی جماعتیں جو اس وقت حکومت میں ہیں وہ پھنسے وہ چاہتی ہیں کہ شہباز شریف پر سارا ملبہ گرے یا وہ دو تین وزارتیں جنہوں نے الیکشن کمیشن آف پاکستان کو سب سے پہلے معاونت دینی تھی وزارت خزانہ وزارت دفاع اور وزارت داخلہ ان تینوں کے وزراء کو نہ اہل کیا جائے ان پر آرٹیکل سکس لگایا جائے بلاول بھٹو زرداری ہوں جے یو آئی ایف ہو ایم کی ایم ہو یا پی ایم ایل کیو جو چودری شجاعت حسین والی پارٹی ہے ان کو کچھ نہ ہو اسی وجہ سے توہین عدالت لگنے سے کچھ گھنٹوں پہلے کل جو پارلیمنٹ کا مشترکہ اجلاس ہوا اس میں آصف علی زرداری نے باقاعدہ طور پر عمران خان کے ساتھ مذاکرات کی پیشکش کی وہ مذاکرات کی پیشکش بھی اسی وجہ سے ہوئی چونکہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں آصف علی زرداری کسی صورت نہیں چاہتے کہ بلاول بھٹو زرداری کے اوپر توہین عدالت لگے میں نے کل بھی اپنی ویڈیو کے اندر یہ بتایا تھا کہ اس وقت سب سے اہم معاملہ یہ ہے کہ توہین عدالت کس کس پر لگے گی یہ تو سو فیصد کنفرم ہے کہ شہباز شریف کی حکومت پر توہین عدالت لگنی ہے کل رات بارہ بجے تک کا ٹائم تھا بارہ بجے کا ٹائم گزر گیا خبر تو کل رات کو یہ گردش کر رہی تھی کہ عدالتیں کل رات کو دوبارہ کھلیں گی کل رات کو دوبارہ عدالتیں کھلنی چاہیے تھیں جس طرح عمران خان کے وقت میں کھلی تھیں لیکن جو شہر اقتدار کے بعض باخبر با صحافی ہیں جو کورٹ کو کور کرتے ہیں انہوں نے خبر دی کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی باڈی لینگویج یہ بتا رہی ہے کچھ ججز کی باڈی لینگویج یہ بتا رہی ہے خاص طور پر چیف جسٹس اور وہ تین رکنی بینچ جو اس کیس کی سماعت کر رہا ہے جس میں چیف جسٹس امرتا بندیال جسٹس اعجاز الاحسن اور جسٹس منیب اختر ہیں ان تینوں کا خیال یہ تھا کہ یہ معاملہ کل رات کل رات کو ٹیک اپ نہ کیا جائے صبح ہوتے ہی اس معاملے کو ٹیک, ٹیک اپ کر لیا جائے یعنی آج منگل کے دن اس معاملے کو ٹیک اپ کر لیا جائے رات گئے عدالت دوبارہ نہ لگائی جائے اسی وجہ سے کل رات کو عدالت نہیں کھلی اور شہباز شریف کی حکومت پر رات کو کوئی ایکشن نہیں ہوا لیکن آج منگل کے دن شہباز شریف کی حکومت پر ہر صورت ایکشن ہونا ہے کیونکہ جس طریقے سے کل دوبارہ سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز کو تقسیم کرنے کی کوشش کی گئی پوری سپریم کورٹ آف پاکستان کے ججز ایک سائٹ پہ تھے جبکہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ اس وقت پارلیمنٹ میں بیٹھے آ, بیٹھے ہوئے تھے خبر یہ بھی گردش کر رہی ہے قاضی فائز عیسیٰ کو اس تقریب میں شرکت کی دعوت کے لیے روکا گیا تھا کہ آپ وہاں پر نہ جائیں لیکن جسٹس قاضی فائز عیسیٰ وہاں پر گئے آج کا دن اس حوالے سے بھی بڑا اہم ہے چونکہ شہباز شریف کی حکومت پر یہ تلوار چلنی ہے شہباز شریف کی حکومت نے سپریم کورٹ آف پاکستان کا حکم نہیں مانا الیکشن کمیشن آف پاکستان کو فنڈز جاری نہیں کیے نہ ہی سیکیورٹی فراہم کرنے کی یقین دہانی کروائی ہے اس لیے آئندہ آنے والے دو چار گھنٹوں کے اندر بہت کچھ ہونے والا ہے پہلی بات تو یہ ہے کہ سب سے پہلے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے وکلاس سپریم کورٹ آف پاکستان پہنچ چکے ہیں جبکہ سیکرٹری خزانہ موجود نہیں ہے وزیر خزانہ اسحاق ڈار کو جانا پڑے گا شہباز شریف تک یہ ملبہ آئے گا یہ ناممکن بات ہے کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان یہ بہانہ مار دے کہ ہمیں وزارت خزانہ نے فنڈز جاری نہیں کیے تو اس سماعت کو ملتوی کیا جائے یعنی یہ سماعتیں ایک دو دن اور چلیں ایسا نہیں ہوگا جو کچھ ہوگا وہ آج ہی ہوگا کیونکہ اس کیس پر سماعت ہو چکی ہے پانچ چھے دن پانچ چھ دن یہ سماعت چلی تھی اور یہ حکم تھا جس پر عمل درآمد کرنا تھا یہ فیصلہ تھا جو وفاقی حکومت امپلیمنٹ کروانا تھا اب دوسری بات یہ ہو چکی ہے کہ عمران خان کو کل جو پیشکش کی گئی آصف علی زرداری کی جانب سے عمران خان نے اسے دوبارہ مسترد کر دیا اور ایک ہی ان کا سٹانس ہے کہ جب تک الیکشن اناؤنس نہیں ہو جاتے وفاقی حکومت یہ فیصلہ نہیں دیتی کہ ہم نے چودہ مئی کو الیکشن کروانے ہیں ہم بالکل پارلیمنٹ میں آ جاتے ہیں بالکل حکومت کے ساتھ بیٹھ جاتے ہیں لیکن جب تک یہ الیکشن اناؤنس نہیں کرتے تب تک ہم ان کے ساتھ نہیں بیٹھیں گے اب معاملہ آ چکا ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل درامت کا سپریم کورٹ آف پاکستان کے فیصلے پر عمل درامت نہیں ہوا اور میں دو دن سے آپ کو اس بارے میں بتا رہا تھا کہ پارلیمنٹ پوری کی پوری جائے گی ایسا نہیں ہو سکتا کہ شہباز شریف یا ان کے دو تین وزیر جائیں گے اب پوری پارلیمنٹ جائے گی سیکرٹری خزانہ امریکہ میں ہے سیکرٹری خزانہ کی بچت ہو سکتی ہے کیونکہ وہ کے ساتھ مذاکرات اور معاملات طے کرنے کے لیے امریکہ روانہ ہو چکے ہیں تو جو, جو پاکستان کے اندر موجود ہے جس جس شخص کی ذمہ داری تھی سپریم کورٹ آف پاکستان کے حکم پر امپلیمنٹ کروانا وزارت خزانہ کی طرف سے الیکشن کمیشن کو فنڈ دینا ان تمام لوگوں کے اوپر نا کی تلوار لٹکے گی وہ تمام لوگ توہین عدالت کے مرتقب ہوئے ہیں سپریم کورٹ آف پاکستان اس معاملے کو ٹیک اپ کر چکی ہے ایک اور چیز بڑی عام ہے کئی لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ہے کہ اگر سپریم کورٹ آف پاکستان آج کوئی ایکشن نہیں لیتا مطلب سپریم کورٹ آف پاکستان اگر آج خاموش رہتا ہے اور آج کا دن بھی بڑا خاموشی سے گزر جاتا ہے تو پھر پاکستان کی عوام کو پاکستان کی عدالتوں پر جو اعتماد ہے وہ بہت حد تک ختم ہو جائے گا جبکہ یہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی اپنی عزت اور وقار کا معاملہ ہے کہ انہوں نے فیصلہ دیا اور پارلیمنٹ نے پارلیمنٹ اسے مان نہیں رہی اس فیصلے کو ایسا ہو نہیں سکتا کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اپنی تجلیل کروائے اپنی عزت کے لیے یہ ضروری ہے کہ اس معاملے پر آج فیصلہ کیا جائے کہ وزارت خزانہ نے کیوں فنڈز جاری نہیں کیے تو ناظرین اکرام کرام آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے اب اپنی رائے کا اظہار کومنٹ سیکشن میں ضرور کیجئے گا